تحریک انصاف کا 90 روز کی مدت میں انتخابات کے انعقاد کا مطالبہ، اس خبر کی تفصیل آپ کو دیتے ہیں۔ وائس چیئرمین پی ٹی آئی شاہ محمود قریشی نے نگرہ وزیر اعظم انوار الحق کاکڑ کو خط لکھ دیا۔ شاہ محمود قریشی نے خط میں لکھا ہے کہ اسمبلیوں کی قبل از وقت تحلیل پر آئین 90 روز میں انتخابات کا کہتا ہے، آپ سے پرزور مطالبہ ہے کہ انتخابات کا بروقت انعقاد یقینی بنائے۔ نئی حلقہ بندیوں کو انتخابات میں التوا کا بہانہ ہرگز نہیں بنایا جا سکتا۔ وائس چیئرمین پی ٹی آئی شاہ محمود قریشی نے نگرہ وزیر اعظم انوار الحق کاکڑ کو خط لکھ دیا۔ شاہ محمود قریشی نے خط میں لکھا ہے کہ اسمبلیوں کی قبل از وقت تحلیل پر آئین 90 روز میں انتخابات کا کہتا ہے، آپ سے پرزور مطالبہ ہے کہ انتخابات کا بروقت انعقاد یقینی بنائے۔ نئی حلقہ بندیوں کو انتخابات میں التوا کا بہانہ ہرگز نہیں بنایا جا سکتا۔ وائس چیئرمین پی ٹی آئی شاہ محمود قریشی نے نگرہ وزیر اعظم انوار الحق کاکڑ کو خط لکھ دیا۔ شاہ محمود قریشی نے خط میں لکھا ہے کہ اسمبلیوں کی قبل از وقت تحلیل پر آئین 90 روز میں انتخابات کا کہتا ہے، آپ سے پرزور مطالبہ ہے کہ انتخابات کا بروقت انعقاد یقینی بنائے۔ نئی حلقہ بندیوں کو انتخابات میں التوا کا بہانہ ہرگز نہیں بنایا جا سکتا۔